وقتی هم امساز باید نه توار ودی بیم نه از لگه نسکاتی پاس زمین تاز کن باید بس مطا از نوم هر یک سوال تتی مطا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. شہمری مختلف کی طرف سے آپ لوگوں کو ایک نئی التجا لے کر آیا ہوں. پدگوٹ کھانا صاحب بڈگام ڈسٹرکٹ کا ایک رہنے والا آدمی جو بہت غریب آدمی ہے جس کا نام وہاب ڈار. وہاب ڈار کا بیٹا شوکت احمد ڈار ثنا وہاب ڈار بڑا ہوں خان صاحب بڈگام. یہ بیچارہ برین ٹیومر ہے اس کا اور برین ٹیومر میں یہ مبتلا ہو چکا ہے. لوگوں سے گزارش ہے کہ اس حد ناسا انسان کو دو بچے ہیں اور بہت غریب ہے, اسے 35 لاکھ روپیہ خرچ آتا ہے. آپ لوگوں سے التجا ہے کہ اس کی بھرپور مدد کی جائے. اس کا اکاؤنٹ نمبر بھی ساتھ میں ہے, برائے مہربانی کر کے ان کی بھرپور ہیلپ کی جائے تاکہ اس ایک کپ کی جان بچائے جا سکتے ہیں جو اس کے پیچھے اہل و عیال ان کا آخری کمانے والا ہے. مجھے امید ہے آپ میری التجا پر غور کریں گے, ان آدمی کو مدد کریں گے. یہ آپ کے لیے آخرت اشرہ کے لیے ایک ثواب ہے. ایک کپ کی جان بچانا ہم لوگوں پر فرض عائد ہوتا ہے. آپ کی دعاؤں کی مدد ہے اور آپ کی ہیلپ کی سخت ضرورت ہے. اس اکاؤنٹ میں اس آدمی کے نام پر چل رہا ہے, جو ہو سکے 10, 20, 50 اس کے نام پر جمع کروائے تاکہ آپ کے لیے آخرت کے لیے اجرات کمانے کا موقع فراہم ہے. واقعی والسلام.